9 मई का सानहा इंतहाई अफसोसनाक, काबिल मजम्मत और पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह बाब है। 9 मई के वाक़यात ने यह साबित कर दिया कि जो काम दुश्मन पिछले 76 साल से न कर सका, वो 9 मई को इन मुट्ठी भर शरपसंदों और उनके सहूलतकारों ने कर दिखाया, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। 9 मई का सानहा बिलाशुबा पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश थी। अब तक की तहकीकात से साबित हुआ है कि सानहा 9 मई की मनसूबाबंदी गुज़श्ता कई महीनों से चल रही थी। इस मनसूबाबंदी के तहत पहले इज़्तिराबी माहौल बनाया गया, फिर लोगों के जज्बात को इश्तिआल दिलाया गया और फ़ौज के खिलाफ उकसाया गया। इस सिलसिले में झूठ और मुबालगा आराई पर मबनी बयानियाँ मुल्क के अंदर और बाहर बैठकर सोशल मीडिया पर फैलाया गया और इस शर्मंगेज़ बयानिए से लोगों की जहन साजी की गई। अब तक की तहकीकात में बहुत से शवाहिद मिल चुके हैं और मुसलसल मिल रहे हैं। अफवाज पाकिस्तान शहदा के वरसा और वेटरन्स में 9 मई के अफसोसनाक साहने पर सख्त गम गुस्सा पाया जाता है। ख़वातीन व हज़रात, अफवाज पाकिस्तान आए रोज़ अपने अजीम शहदा के जनाजों को कंधा दे रही हैं। आपको इल्म है कि दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशंस पूरी यकसुई और कुव्वत के साथ जारी हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर दहशतगर्दों की सरकोबी की जा रही है। लेकिन जहां एक तरफ पाक फौज ये कुर्बानियां दे रही है, तो दूसरी तरफ बदकिस्मती से अपने मजमूम सियासी मकासद के लिए एक झूठे बयानिए पर अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ घनौना प्रोपेगंडा किया गया। यहाँ तक कि शहदाए पाकिस्तान के ख़ानदानों की दिल आज़ारी की गई। शहदा के ये ख़ानदान आज पूरी कौम और हम सब से कड़े सवाल कर रहे हैं, और वो ये हैं कि क्या उनके प्यारों ने इस कौम के लिए जानें इसलिए दी थीं कि उनकी निशानियों को इस तरह बेहुरमत किया जाए? क्या अपने मजमूम सियासी मकासद के लिए हासिल करने के लिए कुछ शरपसंद अनासिर शहदा और गाजियों की कुर्बानियों को सियासी एजेंडे की भेंट चढ़ा देंगे? और वो लोग जिन्होंने इस घनौने अमल की मनसूबाबंदी की, वो लोग कानून के कटहरे में कब लाए जाएंगे? शहदा के ये वरसा हम सब से और बिलखसूस आर्मी चीफ से बार बार ये सवाल कर रहे हैं कि क्या वो रोजाना शहीद होने वाले अपने ऑफिसर्स और जवानों की हुर्मत का इन शरपसंदों से मुस्तकबिल में तहफ़्फ़ुज़ कर सकेंगे? शहदा के वरसा और आर्मी के तमाम रैंक्स हम सब से ये सवाल उठा रहे हैं कि अगर हमारी कुर्बानियों और हमारे शहदा के तकद्दुस की इसी तरह बेहुरमती होनी है, तो हमें इस मुल्क की खातिर जान कुर्बान करने की क्या जरूरत है? मैं पूछूंगी क्यों जलाया गया है, क्या कसूर है उन लोग। मैं पूछूंगी क्यों जलाया गया है, क्या कसूर है उन लोगों का जिसने इस वतन के लिए कुर्बानी दी है। आप लोग ऐसी हरकत क्यों करते हैं? हम यतीम होते हैं ना, तो आपसे एक चीज। मैं पूछूंगी क्यों जलाया गया है, क्या कसूर है उन लोगों का जिसने इस वतन के लिए तस्वीरों को क्यों जलाते हैं? ये शहीद होते हैं, हम यतीम होते हैं, किसके लिए? आप लोगों के लिए होते हैं ना। मैं यतीम हूँ। जब हम देखते हैं ना कि दूसरे माँ बाप अपने बच्चों के साथ हैं, तो हमारे ऊपर क्या गुजरती है? इसके लिए हमने अपने घर के गुलशन और चमन उजाड़े हैं। क्या इसके लिए मेरे आकाश ने
اور دیگر شہدا نے اپنی قیمتی جانیں قربان کی ہے. کم از کم اس کو احساس ہونا چاہیے جس کا بچہ جو ہے وہ شہید ہوا ہو اور انہوں نے جتنے پیار لاڈ سے جو ہے وہ پالا ہوا ہو. ہمیں اپنے شہداء کی تکریم میں ان کے تقدس کو بحال رکھتے ہوئے ان کے لیے کوئی ایسی حرکت یا کوئی ایسا عمل نہ کریں جس سے ان کو بھی تکلیف ہو، کیونکہ شہید زندہ ہوتے ہیں. یہ ملک ہمارا ہمارے شہداء کے خون کی وجہ سے قائم ہے. کیا ہمارے شوروں نے اس لیے قربانی دی ہے کہ ان کی تصویروں کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے؟ مجھے فخر ہے کہ میں ایک شہید کی بیٹی ہوں. ثانیہ 9 مئی کے بارے میں کہنا چاہوں گی کہ جو بھی ہوا وہ ایک بہت دل سوز واقعہ تھا. آج اس ملک میں ہم بیٹھے ہیں تو صرف ہمارے شہداء کے خون کی وجہ سے. یہ ملک ہمارا ہے، اس ملک کو ہم نے اپنا خون دیا ہے. یہاں پہ ہمارے لوگ یہاں شہید ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی اس مٹی کو زرخیز کیا اپنے خونوں سے. تو پلیز اپنے سیاسی مفاد کے لیے اس ملک کے ساتھ اتنا ایسا نہ کریں. یہ ہم سب کا ملک ہے. میں قوم سے سوال کرتا ہوں، آپ بتائیں، میں نے اپنا بیٹا قربان کیا ہے، وہ اس لیے کیا ہے کہ اس کے شہادت کے بعد ان کی قبروں کو نقصان پہنچایا جائے. 9 مئی کے واقعے پہ میں روزانہ قبرستان جاتا ہوں جو میرے گھر سے بہت دور ہے، اس ڈر سے کہ شرط پسند عناصر میرے بیٹے کی قبر کی بے حرمتی نہ کرے. کیا تربیت کی ہے ان کی ماں نے؟ میں ان سے یہ پوچھتی ہوں جنہوں نے پاکستان کو جلایا. یہ ہمارے بچوں کے ساتھ ہماری قوم نے یہ کرنا تھا تو ہم نے کس کے لیے اپنے بچوں کو قربان کیا ہے، کس قوم کے لیے اپنے بچوں کا خون بہایا ہے. میں بڑے کرب میں ہوں تو مجھے یہ تو پتہ چلے نا کہ اس کا کیا مداوع ہے. اس نے تو اپنے قوم کے لیے اپنی جان دی. ہم تو پہلے کو زخم خوردہ ہیں، ہمیں مزید نہ ستائیں. آرمی چیف صاحب رہا نہ کرنا، اور جس دن رہا ہوئے اس دن ساری موت ہوئے گی. خواتین و حضرات، یہاں یہ بات کرنا انتہائی اہمیت کا حامل ہے کہ کسی بھی ملک اور قوم کے لیے اس کے استحکام کی بنیاد عوام، حکومت اور فوج کے درمیان اعتماد اور احترام کا رشتہ ہوتا ہے. ملک دشمن قوتوں نے مختلف طریقوں سے کئی دہائیوں سے یہ کوشش کی کہ عوام اور فوج کے درمیان خلیج ڈال کر اس رشتے میں دراڑ ڈالی جائے، لیکن دشمن کو ہمیشہ ہزیمت اٹھانا پڑی. ان بیانیوں میں دہشت گردی کے خلاف جنگ کو بیرونی ایجنڈے سے تشبیہ دینا، DHS، فوجی فاؤنڈیشن، دفاعی بجٹ، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں وغیرہ جیسے جھوٹے بیانیے شامل ہیں. لیکن ان گھنونے بیانیوں کے باوجود عوام اور فوج کے درمیان جو اعتماد اور احترام کا رشتہ ہے، دشمن اس میں دراڑ نہ ڈال سکا. اس کی چند بنیادی وجوہات ہیں. اول، کہ افواج پاکستان نے ملک کے دفاع اور عوام کی حفاظت اور فلاح و بہبود کے لیے ان گنت قربانیاں دیں، دے رہی ہیں اور دیتی رہیں گی، اور عوام کا یہ اعتماد ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں افواج پاکستان اپنی مکمل پیشہ وارانہ صلاحیتوں کے ساتھ کسی بھی قربانی سے کبھی دریغ نہیں کریں گی. اور یہ حقیقت کہ افواج پاکستان تمام اکائیوں، مکتبہ فکر اور طبقات کی نمائندگی کرتی ہے، نہ کہ کسی مخصوص اشرافیہ کی عکاسی کرتی ہے. ان عوامل کی وجہ سے عوام کو کسی صورت بھی اپنی افواج سے جدا نہیں کیا جا سکتا، اور اس کی گواہی شہدائے افواج پاکستان کی قبریں بھی دیتی ہیں، جو پاکستان کے چپے چپے میں ملک کے تمام صوبوں باشمول گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر میں موجود ہیں. ان ناقابل تردید زمینی حقائق کے باوجود پچھلے 1 سال میں مذموم سیاسی مقاصد کے حصول اور اقتدار کی ہوس میں ایک جھوٹے اور گمراہ کن پروپیگنڈے کو چلایا گیا اور چلایا جا رہا ہے، جس کا نقطہ عروج بدقسمتی سے 9 مئی کو دیکھا گیا، جب پاکستان کی معصوم عوام بالخصوص نوجوانوں کو
انقلاب کا جھوٹا نعرہ لگوا کر بغاوت پر اکسایا گیا۔ خواتین و حضرات، پاکستان آرمی کی فیصلہ سازی میں مکمل ہم آہنگی اور کلیئرٹی ہے۔ اس ضمن میں 9 مئی کے واقعات کے بعد 15 مئی کو جاری کی گئی اسپیشل کور کمانڈرز کانفرنس کی پریس ریلیز، 25 مئی کو یوم تکریم شہدائے پاکستان کا پیغام اور 7 جون کو 81 فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کی پریس ریلیز اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ملٹری لیڈرشپ اور افواج پاکستان 9 مئی کے واقعات سے جڑے ہوئے پس پردہ عناصر، ان کے سہولت کاروں اور ایجنڈے سے بخوبی آگاہ ہیں، اور اس سلسلے میں آرمی جن امور پر بالکل متفق اور کلیئر ہے وہ یہ ہیں کہ سانحہ 9 مئی کو پاکستان کی تاریخ میں نہ بھلایا جائے گا اور نہ ہی ملوث شرپسند عناصر، منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کو معاف کیا جا سکتا ہے۔ اس سانحے سے جڑے تمام منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کے خلاف آئین پاکستان اور قانون کے مطابق سزائیں دی جائیں گی، چاہے ان کا تعلق کسی بھی ادارے، سیاسی جماعت یا معاشرتی حیثیت سے کیوں نہ ہو، اور یہ کہ اس عمل کو منطقی انجام تک پہنچانے میں رکاوٹیں ڈالنے والوں کے ساتھ پاکستانی عوام کی بھرپور حمایت کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا، جس عوامی حمایت کا عکس آپ نے 9 مئی کے بعد عوامی رد عمل میں دیکھا۔ خواتین و حضرات، فوج نے اپنی روایات کے مطابق خود احتسابی عمل کے مرحلے کو مکمل کر لیا ہے۔ 9 مئی کو متعدد گیرزنز میں جو پرتشدد واقعات ہوئے، اس پر 2 ادارہ جاتی جامع انکوائریز کی گئیں، جن کی صدارت میجر جنرلز کے عہدے کے افسران نے کی۔ ایک مفصل اور ڈیلیبریٹ احتسابی عمل کے بعد ان کورٹ آف انکوائریز کی سفارشات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو متعلقہ ذمہ داران گیرزنز، فوجی تنصیبات، جی ایچ کیو اور جناح ہاؤس کی سیکیورٹی اور تقدس کو برقرار رکھنے میں ناکام ہوئے، ان ذمہ داران کے خلاف تادیبی کارروائی عمل میں لائی گئی ہیں، جن کی تفصیلات کچھ یوں ہیں۔ 3 افسران باشمول ایک لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے کے افسر کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا ہے۔ 15 افسران باشمول 3 میجر جنرلز اور 7 بریگیڈیئرز کے عہدے کے افسران کے خلاف سخت تادیبی کارروائی مکمل کی جا چکی ہے۔ آپ کو ان سزاؤں سے یہ اندازہ ہوگا کہ فوج کے اندر خود احتسابی کا عمل بغیر کسی تفریق کے مکمل کیا جاتا ہے، اور جتنا بڑا عہدہ ہوتا ہے اتنی ہی بڑی ذمہ داری نبھانی پڑتی ہے۔ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ فوج کے احتسابی عمل میں کسی عہدے یا معاشرتی حیثیت میں کوئی ڈسٹنکشن نہیں رکھی جاتی۔ اس وقت ایک ریٹائرڈ 4 اسٹار جنرل کی نواسی، ایک ریٹائرڈ 4 اسٹار جنرل کا داماد، ایک ریٹائرڈ 3 اسٹار جنرل کی بیگم اور ایک ریٹائرڈ 2 اسٹار جنرل کی بیگم اور داماد اس احتسابی عمل سے ناقابل تردید شواہد کی بنیاد پر گزر رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، اب تک آرمی ایکٹ کے تحت چلائے جانے والے مقدمات کے سلسلے میں پہلے سے قائم شدہ سٹینڈنگ فوجی عدالتیں کام کر رہی ہیں، جس میں اب تک 102 شرپسندوں کا ٹرائل کیا جا رہا ہے اور یہ عمل جاری ہے۔ خواتین و حضرات، افواج پاکستان کی عزت و وقار پر ایک گھنونے منصوبے کے تحت وار کیا گیا،
इसके बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ रवां साल के दौरान 13,619 छोटे बड़े इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए। इस दौरान 1172 दहशत गर्दों को फासले जहन्नम या गिरफ्तार किया गया। दहशत गर्दी के नासूर से निमटने के लिए रोजाना की बुनियाद पर 77 से जायद ऑपरेशंस अफवाज पाकिस्तान, पुलिस, इंटेलिजेंस एजेंसीज और दीगर कानून नाफिज करने वाले अदारे अंजाम दे रहे हैं। रवां साल ऑपरेशंस के दौरान 95 ऑफिसर्स और जवानों ने जामे शहादत नोश किया। पूरी कौम इन बहादुर सपूतों और इनके लवाहिकीन को जबरदस्त खैराज तहसीन पेश करती है, जिन्होंने अपनी कीमती जानें मुल्क के अमन सलामती पर कुर्बान कर दी। दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कामयाब जंग आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक जारी रहेगी इंशाअल्लाह। अफवाज पाकिस्तान पुरअज़म हैं कि अवाम के ताउन से हम हर चैलेंज पर काबू पा लेंगे और वतन अजीज़ को मुस्तहकम और दायमी अमन का गहवारा बनाएंगे इंशाअल्लाह। अब मैं आपके सवालात लूँगा। ये है कि 9 मई के वाक़यात के बाद जो फ़ौजी अदालतों का क़याम किया गया है और उसमें जो मुलव्वस अफराद हैं उनका ट्रायल किया जा रहा है, उस हवाले से काफ़ी अबहाम हैं, क्या सराहियाँ हो रही हैं कि उनके खिलाफ जो ट्रायल है वो कैसे चलेगा और उनको सज़ाएँ कितनी होंगी। थैंक यू। आपने तो स्टार्ट ही सब्जेक्ट सवाल से किया। ये मिलिट्री कोर्ट्स जो उनसे हैं, इनका सुप्रीम कोर्ट में इसका केस चल रहा है। सो आई विल रिस्ट्रिक्ट माई सेल्फ नॉट टू ओपिनियन बट टू फैक्ट्स, बिकॉज ये जो हकायक हैं कुछ, इनका जानना, उनको समझना ज़रूरी है। इस वक्त मुल्क भर में 17 स्टैंडिंग कोर्ट्स काम कर रही हैं और इससे मुराद ये है कि ये जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं, स्टैंडिंग कोर्ट्स हैं, ये कोई 9 मई के बाद मारज वजूद में नहीं आई, बल्कि इस एक्ट के तहत पहले से फ़ाल थी और मौजूद थी। इन स्टैंडिंग कोर्ट्स में जैसा मैंने आपको बताया 102 शरपसंदों के केसेस सिविल कोर्ट्स ने सबूत और कानून के मुताबिक, सबूत देखने के बाद कानून के मुताबिक सिविल कोर्ट्स ने इन केसेस को मिलिट्री कोर्ट्स में मुंतकिल किया है। इन तमाम मुल्ज़िमान को मुकम्मल कानूनी हकूक हासिल है, जिसमें सिविल वकीलों तक रसाई का हक उन्हें हासिल है। इसके अलावा हाई कोर्ट्स में अपील का हक उन्हें हासिल है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक उन्हें हासिल है। और ये कि ये आर्मी एक्ट, आईने पाकिस्तान और कानून का कई दिहाइयों से हिस्सा है और ये कि इसके तहत सैकड़ों केसेस निपटाए जा चुके हैं, कानून के तमाम तकाज़ों को मुकम्मल करने के बाद निपटाए जा चुके हैं। और ये कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने इसके ड्यू प्रोसेस को पूरी जांचबीन के बाद वैलिडेट किया है। इन तमाम हकायक की मौजूदगी में अगर कोई भी झूठा बयानिया बनाए तो वो बना सकता है, लेकिन ये हकायक को वो नहीं झुठला सकता। जहां तक आपने सज़ा की बात की है, आपने सज़ा का पूछे, आई वुड लाइक टू से एड ऑन दैट, देखिए सज़ा और जज़ा जो सी है ना, इंसानी माशरे, हर इंसानी माशरे, मज़हब और हमारे आईने पाकिस्तान का हिस्सा है और सज़ा जुर्म के मुताबिक ही मिलती है। और हम बार बार ये फ़ौज पाकिस्तान इस बात का आदा कर चुकी हैं कि हमारे लिए आईने पाकिस्तान सबसे मुकद्दम है और अवाम की ख्वाहिशात का मज़हर है। थैंक यू।
अस्सलाम वालेकुम सर, दिस इज़ गज़ाला नौरीन फ्रॉम सुनो न्यूज़। सर, देखने में आया है कि एक सियासी जमात और उसकी लीडरशिप 9 मई के वाक़यात के बाद से एक मुसलसल बयानिया अख्तियार किए हुए है, और वो ये है कि 9 मई के वाक़यात एक फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था जिसमें PDM की हुकूमत और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर एक पॉपुलर सियासी जमात को ठिकाने लगाना था। इस हवाले से सर आपके कमेंट्स चाहिए। थैंक यू। देखिए, ये जो आपने बात की है कि 9 मई का सानिया फौज या एजेंसियों ने करवाया, इससे ज़्यादा शर्मनाक और अफसोसनाक बात नहीं की जा सकती। ये बात कहने वालों की जहरीली सोच और सासी जहन की अक्कासी करता है। वक्त की किल्लत के बायस मैं सिर्फ चंद ज़मीनी हक़ाइक़ आपके सामने रखता हूँ और आप खुद फैसला कीजिए। CCTV फुटेजेस, ऑडियो रिकॉर्डिंग्स, तस्वीर और मुलव्वस अफराद के अपने बयानात से ये वाज़ेह होता है कि एक मनसूबाबंदी के तहत 9 मई को चुन चुन के फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया, और 9 मई से बहुत पहले ही लोगों की फौज के खिलाफ जहन साजी की गई, फौजी क़यादत के खिलाफ जहन साजी की गई। मैं आपसे सवाल करता हूं, क्या यह जहन साजी फौजी क़यादत ने खुद करवाई अपने खिलाफ? गिरफ्तारी के चंद घंटों में मुल्क भर में 200 से जायद मकामात पर सिर्फ फौजी तनसीबात पर हमला करवाया गया। मैं आपसे यह सवाल करता हूं कि क्या रावलपिंडी, लाहौर, कराची, चकदेरा, तिमरगिरा, मुल्तान, फैसलाबाद, पेशावर, मर्दान, कोयटा, सरगोदा, मियांवाली और बहुत सी जगहों पर क्या फौज ने अपने एजेंट्स पहले से फैलाए हुए थे? मैं आपसे यह सवाल करता हूं, क्या फौजियों ने अपने हाथों से अपने शोहदा की कुर्बानियों को जलाया? मैं आपसे सवाल करता हूं, क्या हमने अपने फौजियों के हाथों से अपने दफाए पाकिस्तान की अलामात को गिरवाया और जलवाया? आप मुझे इस बात का जवाब दें कि पाकिस्तान का फख्र यौम तकबीर पेशावर में, उसको क्या फौजियों ने जलाया? किला बाला हसार के आगे आसी असले का मुजाहरा और फायरिंग किसने की? गैर मुल्की ज़राए अबलाग और शख्सियात को रियासत पाकिस्तान और फौज के खिलाफ मवाद क्या हमने खुद प्रोवाइड किया? जब यह चल रहा था सिलसिला, जब जलाओ गिराओ हो रहा था, तो उस वक्त बाहर से बैठ के, मुल्क में बैठ के नामी बेनामी अकाउंट से कौन प्रचार कर रहा था कि मजीद जलाओ, मजीद गिराओ और कब्जा करो? क्या यह फौज करवा रही थी? ये तो वो चंद हकायक हैं जो मैंने रखे, इसके अलावा बेशुमार सबूत है। इससे यह साबित होता है कि बदकिस्मती से झूठ, तफरीक और प्रोपेगेंडा के अलावा एक खास सियासी गिरोह और उसकी क़यादत के खिलाफ के पास कोई और हथियार नहीं रह गया। ये बदकिस्मती है इस वक्त। शुक्रिया सर। राशिदा सियाल अब तक से। सर, आपने जैसे कि जिक्र किया कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस के हवाले से भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, और हम ये देखते हैं कि 9 मई के बाद से अंदरूने मुल्क भी कुछ जैसे कि सियासी जमातें हैं या कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो इस हवाले से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, और फिर बैरून मुल्क से भी ऐसी आवाज़ें आईं, ख़ास करके शीला जैक्सन और US कांग्रेस के दीगर जो मेंबर्स हैं उनका एक लेटर भी है सेक्रेटरी ब्लिंकन के नाम, जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं और ये नेक्सस है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का PDM गवर्नमेंट के साथ। ये गठजोड़ से ये सब कुछ हो रहा है और क्रश किया जा रहा है यहाँ पर पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को। आपका इस पर कॉमेंट? देखिए, ये जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन का जो बयानिया है, ये रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बनाया जाता रहा है। ये पहली बार नहीं हुआ, आप लोगों ने देखा होगा, पहले ही बनाया जाता रहा है। और जब ये बयानिया बनाया जाता है तो इसकी जो मेन आवाज़ होती है वो हमेशा बाहर से आती है।
لیکن اس میں نارملی یہ ہوتا ہے کہ کچھ بدقسمتی سے کچھ عناصر ملک میں بیٹھے ہوتے ہیں جو اس کو تقویت دے رہے ہوتے ہیں، اور آج تک زیادہ تر تو دیکھا گیا ہے کہ یہ جو عناصر ہوتے ہیں یہ وہ دہشت گرد تنظیمیں ہوتی ہیں کہ جب ان کے خلاف دہشت گردی کے دوران ایکشن لیا جاتا ہے تو ہیومن رائٹ وائلیشنز اور انسانی جبر اور قدر ان اقدار کے پیچھے جا کے چھپتے ہیں۔ اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ یہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن کا آپ نے بیانیے کی بات کی، اس کو مختلف طریقوں سے چلایا جا رہا ہے۔ ایک تو اس کو سوشل میڈیا پر بیٹھ کر فیک ویڈیوز ڈالی جاتی ہیں، پرانی تصاویر ڈالی جاتی ہیں، پرانی ویڈیوز ڈالی جاتی ہیں، چیز کو ادھر سے ادھر جوڑا جاتا ہے، غلط بیانات بنائے جاتے ہیں تاکہ لوگوں میں ایک عام تاثر پھیلے کہ ریاست پاکستان جبر کر رہی ہے، تشدد کر رہی ہے۔ اور کچھ دنوں میں وہ جو فیک ویڈیو اور آڈیو جو سی ہے وہ سب کے سامنے واضح بھی ہو جاتی ہے کہ یہ جھوٹ ہے، ایسے نہیں ہوا تھا، لیکن چونکہ وہ سوشل میڈیا ہے اس میں وہ پھیل جاتی ہے، لوگ ذہنوں میں بیٹھ جاتی ہے، وہ اگلا کام شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایک تو یہ سوشل میڈیا اس کا ہتھیار ہے جس کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ دوسرا جو اس کی طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ پوشیدہ روابط کی بنیاد پر یا پیسے کے استعمال سے مخصوص لوگوں کو باہر جو بیٹھے ہوئے ہیں یا کوئی ایجنسیز یا این جی اوز، ان کے ذریعے بیانات دلوائے جاتے ہیں اور ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے کہ جی ہیومن رائٹس وائلیشنز جو سی ہیں پاکستان میں بہت زیادہ ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، ریاست کر رہی ہے، فوج کر رہی ہے، وہ دنیا میں کہیں اور ہو، آپ کے پڑوس میں ہو رہی ہو، کہیں اور ہی ہو، ادھر نہیں، وہ اس کے اوپر بیٹھ کے ادھر فوکس کریں کہ جی یہ جھوٹ کے بنیاد پر جو ہے اس کو چلاتے ہیں۔ لیکن تیسرا اس کا جو چہرہ ہے وہ اس سے ہی مکروہ ہے اور زیادہ خطرناک ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس پوری دونوں چیزوں کو اکٹھا کر کے پھر ایک کیس بنایا جاتا ہے بیرون ملک دارالخلافوں میں آرگنائزیشنز کے پاس جا کے کہ جی چونکہ یہاں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں اور جبر ہو رہا ہے اور یہ گلوبل نارمز کے خلاف ہے، تو پاکستان کی معاشی اور تجارتی معاونت بند کر دی جائے۔ اب وہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ پاکستان میں افراتفری پھیلے، معاشی حالات خراب ہوں، بے چینی پھیلے، اور اس کے اندر سے ان کی جو سیاست ہے اس کے لیے رستہ نکلے اور جو مضمون سیاسی مقاصد ہے، ان کے اقتدار کی ہوس ہے، اس کو کوئی رستہ مل سکے۔ تو یہ تو ان کا ایک طریقہ واردات ہے۔ حکومت پاکستان اس سے بخوبی آگاہ ہوتی ہے اور بخوبی آگاہ ہے، اور وہ مختلف جو غیر ملکی ذرائع ابلاغ ہیں، سفارت خانے ہیں، ان کو جا کے بریف بھی کرتے ہیں اور ان کو حقائق سے آگاہ بھی کرتے ہیں جس کی جزیات و تفصیلات وہ بہتر بتا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو پوائنٹ میں ایک آپ کو مزید بتانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ یہ جو ہیومن رائٹس وائلیشنز کا پرچار کیا جا رہا ہے اور جو واویلا مچایا جا رہا ہے، میں تو کہوں گا جو واویلا مچایا جا رہا ہے باہر کے ملکوں میں جا کے، بجائے اس کے کہ پاکستان میں اپنا مقدمہ لڑے، باہر کے دارالخلافوں میں جا کے جو یہ مچایا جا رہا ہے، میں یہ درخواست کروں گا کہ جن ممالک میں وہ جا کے کہہ رہے ہیں کہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے، ان کے ماضی قریب کی جو تاریخ ہے اس پہ ایک نگاہ ڈال دیں کہ ان جیسے بلوائیوں اور شرپسندوں سے کس صورت اور کس آنی ہاتھ سے وہ نمٹتے ہیں۔ وہاں تو سرکاری تنصیبات یا املاک کو تھوڑا بہت نقصان پہنچا دے، کوئی ٹانگ رکھ دے کسی کی کرسی پہ، تو وہ کس طرح نمٹتے ہیں۔ یہاں تو شہداء کے تقدس کو پامال کیا گیا، یہاں تو فوجی تنصیبات پہ منصوبہ بندی کے تحت حملہ کرایا گیا۔ تو یہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کا واویلا مچا کے اس کے پیچھے اس کے 9 مئی کے سہولت کار اور منصوبہ ساز نہیں چھپ سکتے۔ لاسٹ پوائنٹ یہ، چونکہ پہلے آپ نے یہ بات کی ہے ہیومن رائٹس وائلیشنز کی اور یہ پروپیگنڈے کی، آئی تھنک پاکستان میں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ جو جھوٹ کی کرنسی ہے اس کو ختم کریں اور سچ چاہے وہ کتنا بھی کڑوا ہو اس کو ہضم کرنے کی اپنے اندر صلاحیت پیدا کریں۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ سر۔ افتخار شرازی ڈان سے۔ سر، پاکستان تو قیام سے لے کے اب تک ایک ہاسٹائل انوائرمنٹ کا شکار رہا ہے، اور ہم نے اپنے ایسٹرن بارڈر پہ اپنے دشمن کے ساتھ 3 جنگیں لڑی ہیں، اور ویسٹرن بارڈر سے بھی ٹیررزم کا اتنا بڑا اب خطرہ درپیش ہے، تو اس کو لے کے ہم نے دیکھا ہے
کہ مسلح افواج کیونکہ فاسٹ ڈیفنس لائن کے طور پہ کام کرتی ہے تو اس سے جڑے جتنے بھی انسٹالیشنز ہیں ان کی ایک خصوصی نگرانی، ان کی سیکیورٹی حصار ہوتا ہے. بٹ 9 مئی کے دن جو ہم نے دیکھا ہے گویا کہ لوگوں کو آزادی تھی وہ GHQ آ کے حملہ کریں، وہ کور کمانڈر ہاؤس میں گھس جائیں، تو وہ جو سیکیورٹی کی جو لیئرز تھی وہ کیوں ایبسنٹ تھی؟ اب میرے سے جو کوئی 3 سوال سر ایک یہ ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے اس کو لے کے نہ تو کوئی ایکشنز پہ آیا، نہ کوئی اس کے اوپر کوئی ایکشن لیا گیا. پھر بار بار ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ بڑی منصوبہ بندی کے ساتھ یہ سب کچھ کیا گیا ہے، لیکن 9 مئی سے لے کے آج تک نہ تو ہمیں مرکزی منصوبہ ساز کے بارے میں بتایا گیا اور نہ ہم سے لگتا ہے کہ اب تک گرفتار کیا گیا ہے. اگرچہ سیکنڈری جو رولز ہیں ان کو تو آپ سزائیں بھی دے چکے ہیں. اور ایک ایسا شخص کہ جو مسلح افواج کے سسٹم کے اندر اتنا پینیٹریٹ کر گیا کہ اس نے لیفٹنٹ جنرل، میجر جنرل، بریگیڈیئر رینک کے لوگوں کو انفلوئنس کیا ہے، آج تک ہم اس کا نام نہیں جانتے. اور تیسری بات سر یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک مخصوص جماعت سے لوگ اب اس جہاز سے نیچے اتر رہے ہیں، ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں، اس کے بعد وہ گھر چلے جاتے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے کوئی سزائیں نہیں، اگر وہ ملوث بھی ہیں 9 مئی کے واقعے میں تو ان کو آزاد چھوڑ دیا جائے گا. تو سر اس کو لے کے ایک تاثر بن رہا ہے کہ شاید یہ پھر بائی ڈیزائن سب کچھ ہوا ہے، یہ اتنا کوئی بنیادی طور پہ حقیقی نہیں تھا جو کچھ ہوا ہے 9 مئی کو. آپ نے بہت سے سوال کر دیے، آپ کے حصے کے بھی کر دیے ہیں، آپ لوگوں کے ذہن میں یہ تھے. چلیں میں کوشش کرتا ہوں کہ میں ایک ایک کر کے آپ کے تمام سوالوں کا جواب دوں. دین یو پیپل ہیو ٹو بیئر می آؤٹ، کیونکہ جو اینڈ واٹ واز دی، آپ اگر اس میں سے ایک سوال جو آپ چاہتے ہیں، کیونکہ سر یہ ہے کہ آپ کی طرف سے کوئی نہ ایکشن اس پہ ہوا، نہ کوئی ریئیکشن آپ نے دیا. پیپل لوگوں کو ایک فری واک ملی ہے اس دن، وہ گئے ہیں، سب کچھ کرتے رہے ہیں، لیکن جو مسلح افواج کی جانب سے سیکورٹی، آئی تھنک کہ یہ جو دوسرا پارٹ ہے نا، دس از کنسرننگ یو مور، تو میں پہلے اس کو ایڈریس کر لیتا ہوں کہ جی کہ یہ کیسے لوگ پہنچ گئے، کیسے جلاؤ گھراؤ ہو گیا اور سب کچھ ہو گیا. آپ نے کہا کہ سیکورٹی ہوتی ہے، انسٹالیشن ہوتی ہے. دیکھیں 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ ایک آئسولیشن میں نہیں ہوا، اچانک نہیں ہوا. جب ہم یہ کہتے ہیں اس کی منصوبہ بندی تھی، اس کے پیچھے ایک سوچ تھی، ایک مقصد تھا، تو اسے ویکیوم میں نہیں آپ دیکھ سکتے. 9 مئی کے واقعے کا مقصد یہ تھا کہ فوجی تنصیبات کے اوپر لوگوں کو بھیجا جائے، حملہ کرایا جائے، اور فوج کو اشتعال دلا کر فوج سے رد عمل لیا جائے، فوری رد عمل لیا جائے. کیونکہ اس سے پہلے ایک کئی مہینوں سے لوگوں کی ذہن سازی کی جا رہی تھی، فوجی قیادت کے خلاف، فوج کے خلاف، ان کو بھڑکایا جا رہا تھا، اس کے خلاف ان میں نفرت ڈالی جا رہی تھی. تو جب وہ فوری رد عمل آنا تھا تو اس سے جو اپنے مذموم سیاسی مقاصد تھے اس کو انہوں نے مزید آگے لے کے چلنا تھا. تو یہ سمپلی پٹنگ دیٹ واز دی آبجیکٹو آف 9 مئی. اور اس کو کرنے کے لیے انہوں نے کچھ جگہوں پر خواتین کو بھی منصوبہ بندی کے تحت ڈھال کے طور پہ آگے رکھا. اور یہ کوئی بھی توقع نہیں کرتا تھا، کوئی توقع نہیں کرتا تھا کہ ایک سیاسی پارٹی اپنے ہی ملک میں اپنی ہی فوج پہ حملہ آور ہو جائے گی. لیکن جب یہ واقعہ ہوا تو فوج نے اس گھنونی سازش کو ناکام بنایا. اگر وہ فوری رد عمل، وہ جو جس طرح کا رد عمل وہ چاہتے تھے دیا جاتا، پھر تو ان کی سازش کامیاب ہو جاتی. اس کو ناکام بنایا. تاہم یہ ضروری تھا کہ جو گیرزنز ہیں، جو فوجی تنصیبات ہیں، GHQ، جناح ہاؤس وغیرہ، ان کے جو تقدس کی، سیکیورٹی کی جہاں پہ کوئی کمی ہوئی ہے یا اس کو برقرار نہیں رکھ سکے، اس میں اگر کوئی غیر ارادی کوتاہی یا غفلت ہوئی ہے تو اس کا تعین کیا جائے. اور غفلت، نقصانات اور اس کی وجوہات جانچنے کے لیے فوج میں ایک ٹائم ٹیسٹڈ خود احتسابی کا جو ایک سسٹم ہے وہ نافذ العمل ہے، جس کے تحت جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کی کہ امیڈیٹلی آفٹر 9 میں 2 ادارہ جاتی انکوائریز میجر جنرل عہدے کے افسران کے نیچے قائم کی گئیں.
जिन्होंने तमाम शवाहिद को बड़ी डिटेल में देखा और बड़ी शफाफियत से उस मसले को मुकम्मल किया और अपनी सिफारिशात मुरतब की। वो जो आप एक्शन की बात करें, एक्शन नहीं लिया गया, वो एक्शन तो मैंने आपको बताया, जिसमें मैंने आपको ये बताया कि जितना बड़ा ओहदा उतनी बड़ी जिम्मेदारी। ये आपने जो एक दरमियान में बात की, कोई आपने बात की झुकाव की तरफ बात की, आई वुड लाइक टू पुट दिस टू रेस्ट बिकॉज दिस इज पार्ट ऑफ दैट फेक प्रोपेगेंडा। क्योंकि हकीकत नहीं झुटलाई जा सकती। हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि इस पाक फौज का हर अफसर और हर जवान, चाहे वो किसी भी इलाके का हो, कोई जबान बोलता हो, किसी फिरके किसी मजहब से ताल्लुक रखता हो, उसकी कोई भी सियासी वाबस्तगी हो, उसकी अव्वलीन और आखिरी तरजीह रियासत पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान हैं। His first and last priority is state of Pakistan and the armed forces of Pakistan, period. इसमें किसी को कोई इबाम नहीं होना चाहिए। और यही वो जज्बा है जिसकी वजह से हमारा जवान अपनी जान का नजराना आए रोज आपकी सलामती और अमन के लिए देता है। हाँ, अलबत्ता झूठ पर मबनी कोई भी बयानिया बनाकर अवाम की आंखों में धूल डाली जा सकती है। ताहम 9 मई के वाक़ये के बाद हमें ये देखकर इत्मीनान होना चाहिए कि लोग इस झूठे बयानिए को पहचान रहे हैं, वो जांच रहे हैं कि क्या सच है और क्या झूठ है। आई होप आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन। जावेद सुमरो फ्रॉम हम न्यूज़। सर, तकरीबन अब 2 माह होने को हैं 9 मई के वाक़ये के बाद से, और लेकिन हमें अभी तक ये नहीं कंफर्म हो रहा, नहीं समझ आ रहा है कि इसके असल जिम्मेदारान कौन है। क्या उनका तयन किया जा चुका है? और उनकी सज़ाओं के हवाले से बताएं कि उनकी सज़ाएं किस तरह से दी जाएंगी। देखिए, अगर मैंने आपको पोस्टिंग्स, पोजीशन, नाम बताने होते तो मैं पहले ही बता देता। आई वुड नॉट हैव वेटेड फॉर योर क्वेश्चन। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपने रेज किया, मास्टरमाइंड्स का, मंसूबा साजों का। देखिए, हतमी तौर पे ये कहना कि मास्टरमाइंड्स कौन है, परहैप्स आप जिस तरह कह रहे हैं कब्ल वक्त होगा, लेकिन इसके मास्टरमाइंड्स कौन हैं? ये वही लोग हैं जिन्होंने पिछले काफ़ी अरसे से लोगों की जहन साजी की अपनी ही फ़ौज के ख़िलाफ़, जिन्होंने हमारे घरों में, हमारे बच्चों में, हमारी बहनों में ये तासुर डाला कि ये जायज़ है कि अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ चल पड़ो और उसी पे पेट्रोल बम फेंक दो और उसी की उनकी गाड़ियों पे पत्थर मारो और उनकी जो शोहदा के अलामात हैं उनको गिराओ, उनको जलाओ। वही मास्टरमाइंड है इसके। आप सबके सामने रोज़े रोशन की तरह यहाँ है। The point that is to be noted is that जिन लोगों ने ये वाक़यात किए 9 मई को, बिल्कुल काबिल मज़म्मत है, उनको सज़ा मिलनी चाहिए और मिलेगी इंशाल्लाह। उससे ज़्यादा अहम है कि ये जो मंसूबा साज और सहूलतकार हैं, अगर हमारी कौम ने 9 मई के वाक़ये से आगे बढ़ना है तो इनको बेनकाब करना और इनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाना ज़रूरी है। और मैं प्लीज़, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, मैं आई कम टू योर क्वेश्चन, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ये समझे कि एक सानिया 9 मई उस वक़्त तक इंसाफ का मुंतज़िर रहेगा जब तक इसके मंसूबा साजों और सहूलतकारों को कैफ़रे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाता। अगर ऐसा नहीं होगा तो कल कोई और सियासी गिरोह अपने मज़मूम मकासद के लिए इस वाक़ये को दोहराएगा, और अगर ऐसा नहीं होगा तो हर फर्द की जान, माल और आबरू के तहफ़्फ़ुज़ पर एक सवालिया निशान रहेगा। हमें यह भी मालूम होना चाहिए कि इसके अलावा इसका कोई हल नहीं कि हम इन मंसूबा साजों को पहचानें
اور इनको कैफरे किरदार तक पहुँचाएं। सर जावेद बलोच न्यू टेलीविज़न से। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जो बयानिया फ़ौज के ख़िलाफ़ या एंटी स्टेट बयानिया जो घड़ा गया, उसका जो मेन टूल है वो आपका मोबाइल है, आपका सोशल मीडिया है, आपका ट्विटर और बाकी जो चीज़ें हैं। तो क्वेश्चन मेरा ये है कि आप लोगों की प्राइवेसी जो है वो महफूज बनाने के लिए क्या हुकूमत पाकिस्तान से मिलकर कोई ऐसा मैकेनिज़्म तैयार कर रहे हैं कि आप बाज़ार में हैं, आप ऑफिस में हैं, आप जहाँ भी हैं, आप कहीं महफूज नहीं हैं, आपकी प्राइवेसी जो है कहीं महफूज नहीं है। नंबर वन, इसको महफूज बनाने के लिए जो है वो क्या हिकमत अमली जो है बनाई जा रही है। सेकंड सर, जो लोग बाहर बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, लाइक अदर राजा ने जो है वो इतना शर्मंगेज़ी की कि लोगों को उकसाया और उसमें सारा उसमें हुआ, तो कई और ऐसे लोग हैं जो बाहर बैठ के अब भी जो है वो कर रहे हैं, तो उन्हें पाकिस्तान के अंदर लाकर या उनकी सज़ा के लिए क्या किया जा रहा है। थैंक यू सर। देखिए, सोशल मीडिया पे जो प्रोपेगेंडा है जिसकी आपने निशानदेही की है, ये पूरी दुनिया के लिए इस वक्त एक इशू है और पाकिस्तान में ये एक वबा की शक्ल अख्तियार कर चुका है, क्योंकि विदाउट रेट्रीब्यूशन आप बैठ के नामी अकाउंट से बेनामी अकाउंट से बग़ैर आप चेहरे के और चेहरे के साथ आप कोई भी बातचीत किसी के बारे में कर दें। अभी हाल ही में वो एक अकाउंट का इंकशाफ हुआ जो कि कोई अपना खातून के नाम से चल रहा था और वो एक साहब थे जो कि खलीज में कहीं बैठ के चला रहे थे। इस तरह के सैकड़ों अकाउंट्स, एक एक शख्स ने कई अकाउंट्स बनाए हुए हैं और उनको चला रहे हैं और जो उनका दिल चाहता है उसमें लिख देते हैं, जो मामलात होते हैं कह देते हैं। तो ये एक इस मसले का जो हल है ये ज़रूरी है, इसमें तो कोई शक नहीं है। हुकूमत पाकिस्तान इस पे बहुत संजीदगी से गौर कर रही है। इसके तकनीकी हल भी होते हैं और इसमें सेल्फ रेगुलेशन जो सी है आई थिंक वो भी और एथिक्स की भी ज़रूरत है। इसमें सज़ा और जज़ा का सिलसिला भी होना चाहिए। मुझे खुशी है आपने सवाल किया क्योंकि आप सहाफ़ी कम्युनिटी से हैं। इसमें जो सबसे अहम रोल है वो आप लोगों का, क्योंकि जो सहाफ़ी कम्युनिटी है पाकिस्तान की उसको चाहिए कि वो ज़िम्मेदाराना सहाफ़त को फ़रोग़ दे, बजाय इसके कि सनसनी की सहाफ़त को फ़रोग़ दे। हमें ज़रूरत इस अमर की है कि हम अपनी सोसाइटी में, माशरे में बेचैनी को, हिजान अंगेज़ी को कम करें। उसके लिए हमें ख़ुद मजबूत और काबिल अमल एथिक्स और सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज़म्स बनाने होंगे। ये ज़रूरत है समर की, और ये बाहर के मुल्कों में ज़िम्मेदार ममालिक ने, लोगों ने अपने ऊपर इम्पोज भी किए हुए। थैंक यू। सलमान अली फ्रॉम बोल न्यूज़। सर मेरा आपसे सवाल है कि अभी हमने देखा रिसेंटली लाहौर हाई कोर्ट ने जो फ़ौज को ज़मीनें अलॉट की गई थी ज़राई मकासद के लिए, उनकी अलॉटमेंट को कैंसिल किया। दूसरी तरफ सिनेरियो हम देखते हैं कि चाहे फ्लड रेस्क्यू हो, चाहे अर्थ क्विक का रेस्क्यू हो, रिलीफ ऑपरेशन हो, वहाँ पर हमेशा फ़ौज को तलब किया जाता है। और अब तो हमारी आर्मी जो है बैरून मुल्क भी रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जो कर रही है। और इसके साथ ही एक और बहुत बड़ा जो रेस्क्यू मिशन है, जिसे स्पेशल इनिशिएटिव जो है फाइनेंस के हवाले से जो अभी शुरू किया गया है, जिसमें आर्मी चीफ भी शामिल हैं, तो उसमें भी फ़ौज को ही रेस्क्यू करने के लिए तलब किया गया है। तो सवाल ये है कि ये हर तरह का रेस्क्यू मिशन जो है वो क्या फ़ौज ने ही करना है, चाहे वो मुल्की मईशत हो, चाहे वो फ्लड का महाज हो, चाहे वो अर्थक्वेक का मौका हो, तो हर तरफ या हर दफ़ा जो है वो फ़ौज ही रेस्क्यू करने आती है। ये देखें, फ़ौज जो सी है जिस तरह बाकी इदारे हैं, हुकूमत का एक इदारा है, और जिन मामलात में हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत वक्त समझती है कि फ़ौज की ज़रूरत है, तो उसमें फ़ौज और मुस्बत का एक रोल अदा कर सकती है, चाहे वो मईशत हो या कोई और मामलात हों, और उसकी कैपेसिटी और उसकी कॉम्पिटेंस उस चीज़ की फ़ौज के पास हो, तो फ़ौज, आपने देखा होगा कि ये आज की बात नहीं है, दिहाइयों से सिलसिला चल रहा है। पाक फ़ौज जो सी है, हम छोटे होते थे तो फ़ौज को हमने भल सफाई करते हुए भी देखा है, और अभी रिसेंट पास में देखें तो कोविड के अंदर फ़ौज ने अपना एक रोल अदा किया। फैटफ का मामला था तो उसमें रोल अदा किया, रिकोटिक का मामला था उसमें रोल अदा किया, पोलियो के कतरे डालने में भी फ़ौज अपना रोल अदा करती है।
تو یہ تو ایک سلسلہ ہے اور وی آر پراؤڈ آف دس اینڈ ہمیں اپنے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اگر جان دے سکتے ہیں تو یہ تو بہت چھوٹی بات ہے. نو کمنگ ٹو SIFC جو آپ نے بات کی ہے, دیکھیں SIFC جو سا ہے وہ ایک حکومت کا ایک انیشیٹو ہے جس میں مختلف سیکٹرز جو سے ہیں ان کے اندر انویسٹمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ایک مربوط طریقہ بنایا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کی جو معاشی ریوائول ہے اور ترقی ہے اس کے پہیے کو تیزی سے چلایا جا سکے. جہاں تک فوج کا تعلق ہے تو فوج اس میں اپنی جو مینجمنٹ اور ٹیکنیکل سپورٹ ہے ایز ریکوائرڈ وہ اس میں دے گی اور حکومت وقت کے ہر جو پازیٹیو کیا کہتے ہیں انیشیٹو فار دی اکانومی ہے اپنی کیپیسٹی کے مطابق کمپنیز کے مطابق اس میں حصہ ڈالے گی. اینڈ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس کہ جس طرح ہم لاسٹ ٹائم بات کرتے ہیں یا ہم ٹیررزم کی بات کرتے ہیں تو جس طرح ٹیررزم میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, آرمی ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, ان کا ایک کلیدی رول ہے. لیکن اگر آپ نے دہشت گردی کے ناسور سے نمٹنا ہے تو اس کے لیے ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں آل ایلیمنٹس آف نیشنل پارک کہ تمام اکائیوں نے, چاہے وہ معاشی ہوں, معاشرتی ہوں, مذہبی ہوں, سفارتی ہوں, ان تمام کا, میڈیا ہے, ان تمام کا رول ہے. اسی طرح جو پاکستان کی اکنامک ریوائول ہے یہ بھی ایک آل ایلیمنٹس آف نیشنل پارک مانگتا ہے. تمام اکائیوں نے اس میں مل کے نکلنا ہے. My name is شاکر عباسی فرام کیپٹل TV. سر آپ نے کہا کہ جو 9 مئی کے واقعات تھے جو ملٹری آفیشلز کو روکنے میں ناکام ہوئے ان کو خلاف کارروائی کی گئی. ساتھ ساتھ آپ نے جو فارمیشن کمانڈر کانفرنس تھی اور کور کمانڈر کانفرنس میں تھی اس میں ذکر کیا کہ آئندہ ایسا واقعہ ہوا تو ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. تو کیا خدا نخواستہ اگر دوبارہ ایسا واقعہ رونما ہوتا ہے تو سیکورٹی فورسز کے پاس تو آنسو گیس کے شیل نہیں ہوتے پولیس کی طرح اور نہ ہی کوئی ڈنڈا ہوتا ہے, تو کیا سیکورٹی فورسز بلوائیوں پر گولیاں چلائیں گے؟ یہ ایک آئی تھنک امپورٹنٹ پوائنٹ جو آپ نے جس کو ہائی لائٹ کیا ہے. ہمارے خیال میں یہ سانحہ 9 مئی جو آپ پوائنٹ بات کر رہے ہیں کہ سانحہ 9 مئی کا تدارک ہم نے کیسے کرنا ہے کہ ایسا واقعہ دوبارہ نہ ہو. وی ہیو ٹو تھنک ہیئر کہ دوبارہ ایسی صورتحال نہ ہو. تو اس کا جو رسپانس ہے وہ خالی فزیکل رسپانس میں نہیں ہے, اس کا جو رسپانس ہے وہ باقی اور ڈومینز میں ہے. اور وہ اس میں ہے کہ جو عوامل, جو وجوہات جن کی وجہ سے یہ سانحہ پیش آیا ان تک پہنچا جائے اور ان کا تدارک کیا جائے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ لوگ جو اس واقعے کے پیچھے تھے, جو اس کے منصوبہ ساز تھے, ان کو بے نقاب کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اور اس کے لیے یہ کام کرنے کے لیے تمام مکتبہ ہے فکر کے لوگوں نے کام کرنا ہے. اس میں دانشوروں کا بھی رول ہے, اس میں سیاستدانوں کا بھی رول ہے, اس میں عدالتوں کا بھی رول ہے, اس میں میڈیا کا بھی رول ہے. اس میں ہم سب نے مل کر اس سوچ کی نفی کرنی ہے تاکہ یہ واقعہ دوبارہ پیش نہ آئے. ہمیں اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ مملکت پاکستان کو سب سے بڑا خطرہ اندرونی انتشار سے ہے اور اس کی 2 شکلیں ہیں. ایک شکل دہشت گردی کی صورت میں ہے جس کے اگینسٹ قانون نافذ کرنے والے ادارے اور افواج پاکستان اور انٹیلیجنس ایجنسی سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں اور اس دہشت گردی کی جنگ کے خلاف لڑ رہے ہیں اور لڑتے رہیں گے. اور دوسری شکل اس اندرونی انتشار کی اپنے مذموم سیاسی مقاصد کے لیے عدم برداشت میں ہے جس کا نقطہ عروج آپ نے 9 مئی کو دیکھا. میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر ہم نے اس اندرونی انتشار کا راستہ نہ روکا تو یہ بیرونی یلغار کا راستہ ہموار کرے گا. سر فیصل حکیم سچ ٹی وی سے. سر 9 مئی کے سانحہ جو ہے اس حوالے سے ایک ہی سیاسی جماعت کے کارکنان اور جو رہنما ہے وہ سامنے آ رہے ہیں اور انہی کے خلاف شواہد آ رہے ہیں. پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں.
تو عام تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ اس کے 9 مئی کے بعد اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان جو مذاکرات کا دروازہ تھا وہ بند ہو چکا ہے، لیکن جو متعلقہ جماعت ہے اس کے چیئرمین مسلسل اس بات پر بضد ہیں کہ وہ صرف اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں گے. کیا اسٹیبلشمنٹ بھی لچک دکھائے گی؟ کیا مذاکرات کے لیے تیار ہوگی؟ دیکھیں، اگر آپ 9 مئی کے بعد 15 مئی کو اسپیشل کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی، اس کے اعلامیے کو بغور پڑھیں تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاک فوج یہ چاہتی ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز، سیاسی سٹیک ہولڈرز آپس میں بیٹھ کر قومی اتفاق رائے پیدا کریں. اور یہ ہم نے سانحہ 9 مئی کے بعد 15 مئی کو کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ سیاسی سٹیک ہولڈرز بیٹھ کے قومی اتفاق رائے پیدا کریں تاکہ عوام میں اعتماد پیدا ہو، ملک میں معاشی استحکام آئے اور جو جمہوریت کی اقدار ہیں پاکستان میں وہ مزید مضبوط ہو. اسی اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا کہ پاک فوج ہر ایسے عمل کو سپورٹ کرتی ہے اور کرتی رہے گی. میں نے آپ کو اگر یاد ہو تو اپنی پچھلی پریس کانفرنس میں بھی یہ کہا تھا، اور میں آج دوبارہ یہ کہتا ہوں کہ ہمارے لیے تمام حقیقی سیاسی جماعتیں قابل احترام ہیں، مقدم ہیں اور بلا تفریق ہیں. سر محمد عمران، دنیا نیوز سے. سر ایک تو آپ نے کہا کہ جو اب لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ایک امپریشن سر یہ آ رہا ہے کہ جس انداز سے آفٹر 9th میں لوگوں کے گھروں میں جس انداز سے چھاپے مارے جا رہے ہیں اکراس دا کنٹری، وہاں پہ جو کچھ خواتین کے ساتھ جو CCTV فوٹیجز آئی ہیں ایک پارٹی کے لیڈرز کے حوالے سے بھی، ان کے جو گھر کے اندر ان کی مدر کے ساتھ اور باقی چیزیں، تو ایک امپریشن یہ آ رہا ہے کہ یہ سب کچھ جو کور کمانڈر کانفرنس، پھر اس کے بعد فارمیشن کمانڈر کانفرنس، اور اس کے بعد جو مختلف سٹیٹمنٹس اور جو سیریز آف ایونٹس ہوئے ہیں 9 مئی کے لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لانے کے حوالے سے، تو یہ اس حوالے سے ہے تمام اکراس دا کنٹری. ذرا اس کے اوپر بھی وضاحت کر دیجیے کہ اس میں کیا پالیسی ہے کہ کچھ لوگ آپ کے جو فیصلے ہیں ان کی بنیاد پہ انڈیو اس کا بینیفٹ لے رہے ہیں، اور دوسرا یہ کہ سر واٹ وڈ بی دا اسٹیٹس آف جناح ہاؤس ان فیوچر. سر ہمارے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر جو قوم یہ چاہتی ہے کہ اس کا احتساب کیا جائے اور اس کیفرے کردار پہ لوگوں کو پہنچایا جائے، ان شرپسند عناصر کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے، اس کے سہولت کاروں کو، منصوبہ سازوں کو. آپ سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا کوئی لوگ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ سر میں یہ ایک سمپل پوچھ رہا ہوں کہ اس کی آن کے اندر بہت سارے لوگ جا رہے ہیں نا سر، جس طرح گھروں کے اندر داخل ہوا جا رہا ہے، تو کیا یہ پالیسی ہے کہ صرف انہی لوگوں کے گھروں میں داخل ہوا جا رہا ہے یا اس کا کوئی بینیفٹ کوئی اور اس کا فائدہ بھی اٹھا رہا ہے کہ صوبوں کے اندر مختلف جگہوں کے اندر جو لوگ انوالو نہیں بھی ہیں ان کے گھروں میں بھی اگر وہ ایک سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں تو ان کے گھروں میں بھی جایا جا رہا ہے صرف 9 مئی کو بنیاد پر. دیکھیں، میں یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ جو ہماری جو عوام کی خواہش ہے، میں تو اسے اپنی کہتا کہ میں نے کہا کہ اگر پاکستان نے اس واقعے سے آگے جانا ہے تو ہم نے 9 مئی کو جو سہولت کار ہیں، منصوبہ ساز ہیں، جو شرپسند ہیں، جنہوں کی ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے اور ان کو کیفرے کردار تک پہنچانا قانون اور آئین کے مطابق ضروری ہے، اور اس میں آپ متفق ہیں. اگر اس پروسیس میں کوئی ڈائیورژن ہو رہی ہے، کوئی ڈائگریشن ہوتی ہے اور کوئی اپنا فائدہ اٹھاتا ہے تو دیٹ پرسن اور دیٹ ایجنسی مسٹ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل. بالکل، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کا جواب جون سا ہے اس وجہ سے کہ کوئی کر رہا ہے تو آپ کہیں کہ 9 مئی جون سا ہے اس کے لوگوں کو کیفرے کردار پہ نہ پہنچایا جائے. یہ دونوں چیزیں جون سی ہیں آپس میں نہیں جڑتی. جناب صاحب، احمد منصور 24 نیوز سے. 9 مئی کے جو ذمہ داران کے خلاف کارروائی چل رہی ہے، آپ نے جو تفصیلات بتائی ہیں وہ بہت ہی اہم ہیں اور کافی کلیئرٹی ہے. کچھ چیزیں سر میں کوریلیٹ کر کے آپ کی پریس کانفرنس سے آپ نے فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کا بھی حوالہ دیا. اس میں تو یہ بات بھی کہی گئی تھی کہ جو فوج ہے اس نے اس دن بہت ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، مطلب برداشت کا. لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک عام تاثر ہے، سوشل میڈیا پہ بھی ڈیبیٹ ہے
کہ ان جو چند افسران کے خلاف بھی ایکشن کاروائی ہو رہی ہے جنہوں نے ایکشن نہیں لیا تھا اپنے جو ادارے کے اوپر حملہ آور تھے لوگ ان کو روکنے میں، اور اس حوالے سے یہ دونوں چیزیں کوریلیٹ ہیں، تو کچھ تھوڑی اگر وضاحت ہو جائے تو کلیئرٹی آ جائے. آئی تھنک جو سوال بھائی نے کیا تھا آپ اسی سوال سیم تھنگ. اچھا دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا، دیکھیں 9 مئی کا جو واقعہ تھا اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد تھا کہ فوج سے فوری رد عمل لیا جائے، اشتعال دلایا جائے تاکہ اس کی صورت میں کوئی نقصانات ہوں، ان نقصانات کے اوپر اپنی سیاست کو آگے چلایا جائے. ٹھیک ہے، اس کے لیے منصوبہ سازی کی گئی. اس کے لیے پہلے لوگوں کا ذہن بنایا گیا، لوگوں کو ایک منصوبے کے تحت چند گھنٹوں میں پورے ملک میں پہلے سے طے شدہ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ لوگ بھیجے گئے. اور اس کی جو یہ میں بات کر رہا ہوں ابھی لوگوں کے اپنے آپ بیانات سن رہے ہیں، سی سی ٹی وی ریکارڈنگز ہیں، آڈیو ریکارڈنگز ہیں، وہ سب یہ بات کلیئر کر رہی ہیں کہ ایک منصوبے کے تحت تھا اینڈ اس کے لیے جو سا ہے تیاری کر کے لوگوں کو بھیجا گیا. ٹھیک ہے، اب جب وہ لوگ وہاں پہ آئے تو اس کے ساتھ انہوں نے جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ خواتین کو بھی کچھ جگہوں پہ ڈھال کے طور پہ انہوں نے آگے کیا. اور اس کے علاوہ یہ توقع ہونا کہ جی ہمارے ہی ملک میں ایک سیاسی جماعت اپنے کارندوں کو اپنی فوج پہ حملہ آور کرنے کہہ دے گی، یہ لوگوں کی یہ توقع میں نہیں تھا. ٹھیک، ناؤ ان دیٹ سچویشن ان دیٹ کانٹیکسٹ فوج نے جب ہم نے کہا کہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا اور رسپانس جو ورڈ ہم نے استعمال کیا تھا میچور رسپانس، تو وہ جو میچور رسپانس تھا وہ یہ تھا کہ وہ جو اشتعال دلا کے فوری نقصان شدید نقصان کر کے سیاست بڑھانی تھی وہ تو ان کو نہیں مل سکا. تاہم جب یہ واقعہ ہو گیا تو اس بات کا تعین کرنا بہت ضروری تھا کہ یہ جو گیرزنز ہیں، جی ایچ کیو ہے، جناح ہاؤس ہے، فوجی تنصیبات ہیں، یہاں پہ ان کی جو سیکیورٹی میں اگر کوئی بریچ ہوا ہے تو اس کی پیچھے کوئی غیر ارادی غفلت یا کوئی ناکامی تو نہیں تھی سسٹم میں. فوج کا سسٹم اس کے اوپر بہت ایک ڈیلیبریٹ سسٹم ہے. اس ڈیلیبریٹ سسٹم کے اندر ٹھیک ہے، تو یہ جو سا ہے یہ ایک بڑا ڈیلیبریٹ سسٹم ہے. یہ اتنا ڈیلیبریٹ سسٹم ہے کہ اس کے اندر اگر ایک گاڑی کا جو ٹائر ہے نا وہ بھی اپنے مقرر کردہ میعاد سے پہلے اگر وہ برسٹ ہو جائے یا خراب ہو جائے تو اس کی بھی ہم انکوائری کرتے ہیں. تو یہاں پہ جو نقصانات ہوئے، جو سیکیورٹی اور سینٹٹی جہاں پہ بریچ ہوئی، تو اس کے اوپر فوج کے سسٹم کے مطابق کیا ہوا، اس کے اوپر انکوائریز کی گئی. انکوائری کی گئی میجر جنرل کے عہدے کے افسروں کی. ان آفسرز نے جب انکوائری کی اور تمام معاملات کو دیکھا تو انہوں نے یہ تعین کیا کہ یہ جو غفلت ہوئی ہے اور جو غیر ارادی کوتاہی ہوئی ہے اس میں کچھ ذمہ داران ہیں، اور وہ جو ذمہ داران ہیں فوج کی جو سسٹم کا جو انصاف کا سسٹم ہے، جو خود حسابی کا سسٹم ہے، یہ اوپر سے آتا ہے. تو وی اسٹارٹیڈ فرام ٹاپ، اور ان کو اس کی کیونکہ اس غلطی کا وہ جو غیر ارادی کوتاہی ہے، جو غفلت ہے، اس کا نتیجے میں جو سزائیں دی گئیں، اور وہ ایک ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے، وہ ٹائم لگا اس کے اندر، اس پہ سفارشات ہوئیں، اس کا ایک پروسیس ہے، ڈیو پروسیس ہے، وہ مکمل کیا، وہ آج آپ کو بتا دیں. اب اس میں جو ساتھ ایک بیانیہ، کیونکہ یہ جو پوری کہانی ہے اس کے ساتھ ساتھ جھوٹے بیانیے بھی بنائے جا رہے ہیں. وہ جو جھوٹے بیانیے بنائے جا رہے ہیں وہ یہ بنائے جا رہے ہیں جن کا آپ نے بھائی نے اشارہ بھی کیا کہ جی سیاسی جماعت سے تعلق تھا، کوئی جھکاؤ تھا. تو میں نے آپ کو پہلے واضح کیا کہ آپ پہلے فوج کے کلچر کو اور ہماری ٹریننگ کو اور ہمارے ڈسپلن کو سمجھیں. اگر میں آپ کے سامنے آج کھڑا ہوں، میں کس علاقے کا ہوں، کس فرقے سے تعلق رکھتا ہوں، میری کیا سیاسی وابستگی ہے، پس پردہ میرے لیے ریاست پاکستان اول ہے آخر ہے، فوج اول ہے آخر ہے. اینڈ دس از ہاؤ ایچ اینڈ ایوری سولجر اینڈ آفیسر آف دس آرمی بیہیوز. اینڈ دیٹ از وائی کہ جب ہم اس کو آرڈر دیتے ہیں کہ تم جاؤ اور کود جاؤ اور گولیوں کے آگے گر جاؤ، تو وہ جانتے بوجھتے بھی اس ملک کی خاطر، اس فوج کی خاطر اپنی جان دیتا ہے. تو یہ کہنا کہ کوئی جھکاؤ تھا
کوئی اس کے اندر کوئی سازش تھی. یہ انہی ذہنوں کی اختراع ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ فوج اور عوام کے درمیان خلیج ہو, فوج کے اندر تقسیم ہو. میں نے اپنے ابتدائی بیانیے میں آپ کو یہی کہا کہ 9 مئی کا جو ثانیہ ہے یہ پاکستان کے خلاف ایک بہت بڑی سازش تھی, اور یہی وہ سازش ہے جو کی گئی. اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, اس کا ادراک حاصل کرنے کی ضرورت ہے, اور ہم نے انشور کرنا ہے کہ یہ چیز دوبارہ نہ ہو. Sir, Faisal Raza Khan, I'm the senior correspondent from 92 News. My question is slightly different from 9th May incidents. Just recently, on 22nd of June, there was a joint statement by the US and India during Indian Prime Minister's Washington visit. In that statement, can I ask in Urdu or is it okay? آپ جس طرح کمفرٹیبل ہیں, پاکستانی عوام سن رہی ہے آپ کو. سر, اس جو مشترکہ بیان سامنے آیا, اس میں بہت سارے انیشیٹوز جو ہیں وہ امریکہ اور بھارت کے مشترکہ ہیں, جس میں دفاعی اور تصویراتی حوالے سے بات کی گئی. اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, اس میں سائبر ہے, اسپیس ہے, سیٹلائٹ کمیونیکیشن ہے, نیکسٹ جنریشن کمیونیکیشن, اسٹریٹجک میٹرز ہیں, یو اے ویز, یو کیبز اور بہت ساری اور چیزیں ہیں. دوسری طرف جو ہے وہ انڈیا پوری دنیا سے, اور اس کا بجٹ بھی جو ہے وہ تیزی سے بڑھ رہا ہے. پاکستان کا بجٹ جو ہے وہ میگر اس وقت 12% ہے, اور وہ ایٹ ڈکلائن ہے گزشتہ چند سالوں سے. اور یہ جو صورتحال ہے وہ روپی ڈی ویلویشن کی وجہ سے اور دیگر عوامل کی وجہ سے مزید جو ہے اس میں ڈپریشیشن ہے. اب ایسی صورتحال میں جب ویسٹرن اور ایسٹرن بارڈر پہ بہت زیادہ دباؤ ہے, میرا سوال یہ ہے کہ کیا جو ہے وہ امریکہ اور بھارت کا یہ جو دفاعی اور تصویراتی لحاظ سے ایک بہت بڑا اسٹریٹجک جو ہے وہ ایک ڈیپ اسٹریٹجک ریلیشن ہے, کیا یہ ایک غیر متناسب یا اے سیمیٹرک سچویشن پاکستان کے لیے نہیں پیدا کر رہا؟ کیا اس سے پاکستان کے لیے بہت زیادہ جو ہے مضمرات جو ہیں اور خطرات جنم نہیں لے رہے, اور ایک اسلحے کی بے پناہ دوڑ جو ہے وہ مشرق میں نہیں شروع ہو رہی؟ تو پاکستان کے دفاع کے اوپر کس قسم کے منفی اثرات مرتب ہوں گے؟ ٹھیک ہے, دیکھیں جو امریکہ اور بھارت کی جو اسٹریٹجک ریلیشن ہے یہ فارن پالیسی کا ڈومین ہے, اور فارن آفس از دی موسٹ کمپیٹنٹ پلیس ٹو کمنٹ آن دیٹ. میں آتا ہوں. تو آپ نے جو بات کی کہ اس کے کیا مضمرات ہوں گے, وہ جو ہے وہ اس کے اوپر تو منسٹری آف فارن افیئرز نے اپنی آئی انڈرسٹینڈ کہ انیشل پریس ریلیز بھی اس پہ جاری کر چکی ہے, اینڈ دے آر دی موسٹ کمپیٹنٹ. جہاں تک آپ نے بات کی ہے ڈیفنس بجٹ کی, میں اس کے اوپر بات کرنے کے لیے کمپیٹنٹ ہوں, بینگ دی انٹر سروسز پبلک ریلیشن ڈائریکٹر جنرل, اینڈ آئی ول ٹاک آن دیٹ. پاکستان کا دفاعی بجٹ جو ہے وہ اس سال جو کل بجٹ کا 12.5% کے قریب ہے, جو لاسٹ ایئر 16% تھا, اور اس سال کا جو بجٹ ہے وہ ایلوکیشن وائز تاریخ کی کم ترین سطح پہ. however we must understand few things. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو دفاعی بجٹ میں کٹوتی ہے یہ ملک کی جو اوور آل معیشت ہے یہ اس کے تناسب سے ہے, اور آرمی جو ہے اور ایئر فورس ہے اور جو نیوی ہے, جو آپ کی دفاعی فوجیں ہیں, یہ اپنے آپ کو ملک سے اور ملک کی معیشت سے قطعاً علیحدہ نہیں سمجھتے کہ ملک اس طرف جا رہا اور ہم کچھ اور سوچ رہے ہوں. وی آر پارٹ آف دس. دی پرابلمس ہمارے جو سے ہیں, ہمارے جو مسائل ہیں وہ سانجھے ہیں, اور ہم نے ان کا سانجھا حل نکالنا ہے. ٹھیک. اب اس کو حل کرنے کے لیے میں نے آپ کو اپنی پچھلی پریس بریفنگ میں عرض کیا تھا کہ جو آرم فورسز ہیں وہ اپنے اپنی جگہ پہ نان آپریشنل ایکسپینڈیچرز, بیلٹ ٹائٹننگ, آسٹیریٹی میئرز پہ ایک اس کے عوامل کا آپ کو تفصیل سے ذکر بھی کیا تھا. ایک تو ان کی طرف سے یہاں سے جو کمی ہے اس کو پورا کیا جا رہا ہے. سیکنڈلی اس سے ایک گریٹر ریلائنس آ رہی ہے ہمارے اندر انڈیجنائزیشن اور سیلف ریلائنس کی طرف, رادر دین
प्रोक्योरमेंट, फॉरेन प्रोक्योरमेंट्स, तो उसकी तरफ उसके तरीके से भी, उस तरीके से भी और टेक्नोलॉजी खुद अपनाना जॉइंट वेंचर्स के ज़रिए, उस तरीक़ों से भी हम अपनी जो दफाई ज़रूरियात हैं उनको मुकम्मल करें। आई कैन रेस्ट अश्योर यू कि जो ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस है पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान की, और जो हमारी एसेंशियल टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स हैं, दे आर बीइंग मेट, और हम उसके बारे में वी आर टोटली कॉग्निजेंट ऑफ दैट। जो आपका गैप है इंडिया के साथ बिल्कुल बढ़ रहा है। जब पाकिस्तान की मईशत की पाए बड़ी होगी तो फ़ौज का बजट भी उसके मुताबिक बढ़ेगा। इसीलिए जिस तरह SIFC की बात की थी, इकोनॉमिक रिवाइवल में मैंने आपको अर्ज़ की कि एक होल ऑफ नेशन अप्रोच है, वी ऑल आर पार्टनर्स टू इट। हम सब ने इस मुल्क की मईशत के लिए काम करना है, जो उसमें से हमारी कॉम्पिटेंस के मुताबिक हिस्सा होगा वो हमें मिलेगा। हाउएवर वी मस्ट अंडरस्टैंड कि ये जो दफाई बजट का आप तनासुब कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी का तनासुब कर रहे हैं, ये कोई आज 2023 का नहीं है। पाकिस्तान और इंडिया का दफाई बजट का जो फ़र्क है ये तो कई सालों से है, ये तो कई दिहाइयों से चल रहा है। उसके बावजूद 27 फरवरी 2019 आपके सामने है, जहां उन्होंने पूरी तैयारी के साथ आए और उसको पूरी दुनिया के सामने हजीमत उठाना पड़ी। इसके बावजूद पिछली 2 दिहाइयों से ज़्यादा जो दहशत गर्दी की दुश्वार तरीन और मोस्ट डिफ़िकल्ट फाइट है, जो अफगानिस्तान में 48 मुल्क जहां नाकाम हो गए, वो किस मुल्क की अफवाज ने लड़ी और कामयाबी से लड़ रही है? आपकी फ़ौज लड़ रही है। इसके बावजूद अभी आपके भाई ने सवाल किया कि कोई पाकिस्तान में आफत आ जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए, कोई नेशनल लेवल इशू आ जाए, कौन सा इदारा है जो सबसे आगे बढ़ के लबैक कहता है अवाम के लिए? पाक फ़ौज, उसी बजट से। इसके बावजूद आपकी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उनके जो ऑपरेशंस हैं, उनकी जो कामयाबियां हैं आप लोगों के सामने हैं। आपकी जो बहरी सरहदों पे ऑपरेशनल विजिलेंस है वो भी आपके सामने है। एंड मच मोर देन दैट, हमारी जो फ़ौज है, हमारे जो अफसर हैं, हमारे जो जवान हैं, वो अपनी स्ट्रेंथ खाली मटीरियल थिंग से या मादी नासर से नहीं लेते। ये क्यों कर पॉसिबल है? क्योंकि वी ड्रॉ आवर स्ट्रेंथ फ्रॉम जज्बा शहादत। हम अपनी ताकत जज्बा शहादत से लेते हैं, इस मुल्क की मट्टी से प्यार से लेते हैं और अवाम की हमायत और मोहब्बत से लेते हैं। और यही वो अंसर है जिसकी वजह से आज तक अफवाज पाकिस्तान ने आपका, अपने अवाम का जो सर है, हमेशा तमाम चैलेंजेस के आगे फ़ख्र से बुलंद रखा है और इंशाल्लाह रखेगा। डोंट बी वरीड अबाउट दैट। अस्सलाम वालेकुम सर, इश्तियाक गोंदल, रोज़ न्यूज़ से। आमतौर पर ये समझा जाता था कि हुकूमत और जो एस्टेब्लिशमेंट होती है वो पाकिस्तानी मीडिया को कंट्रोल करती है, लेकिन 9 मई के अफसोसनाक वाक़यात के बाद ये तासर उभर कर सामने आया है कि अस्करी एस्टेब्लिशमेंट और जो PDM की हुकूमत है ये सिर्फ मीडिया को कंट्रोल नहीं कर रही, बल्कि इन्होंने मीडिया को यरगमाल बनाया हुआ है, मीडिया ब्लैकआउट है। और ये भी कहा जा रहा है कि जो अस्करी हुकाम है उन्होंने कुछ मीडिया मालकान को बुलाया और उनको बड़े सख्त अहकाम दिए हैं। तो इस सूरत हाल पर आपका रद्द अमल? अच्छा कि आपने इस लफ्ज़ तासुर का इस्तेमाल किया, क्योंकि ये आजकल जो परसेप्शंस है और तासुर है ना, यही हमारे लिए एक चैलेंज है। दिस इज़ वन ऑफ द चैलेंज दैट दिस कंट्री इज़ फेसिंग, क्योंकि ये हकीकत नहीं है। हकीकत ये है कि अफवाज पाकिस्तान, मैंने आपको पहले भी अर्ज़ किया, वो ज़िम्मेदाराना सहाफ़त को अहमियत देती है। और ज़िम्मेदाराना सहाफ़त क्या है? ज़िम्मेदाराना सहाफ़त ये है कि फ़ेक न्यूज़, प्रोपेगेंडा, हिजान, सनसनी, उससे परहेज़ किया जाए। मुस्बत बातचीत और मुस्बत सोच और मुस्बत क्रिटिसिज्म की जाए। ज़िम्मेदाराना सहाफ़त जो सी है, ये इस वक्त मुल्क के लिए अहम है और तमाम ज़िम्मेदार मुल्क में, ममालिक में इसको फ़रोग़ दिया जाता है। ISPR का अफवाज पाकिस्तान का सहाफ़ी कम्यूनिटी से एक बड़ा पुराना और गहरा रिश्ता है और हम उसका बहुत एहतराम करते हैं। हमारी सहाफ़ी कम्यूनिटी से हमेशा से ये दरख्वास्त रही है कि एथिक्स और सेल्फ रेगुलेशन, मैंने थोड़ी देर पहले भी इसका जिक्र किया, उसके बारे में हमें बातचीत करनी चाहिए जो मजबूत भी हूँ मगर काबिल अमल हूँ, ताकि हमारे माशरे में हिजान कम हो। दैट इज़ वेयर वी नीड टू मूव
as far as responsible journalism is concerned. लईकुर रहमान ARY TV से। सर, आपने अभी जिक्र किया कि तहमुल का मुजाहरा हुआ, फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया भी था, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का भी एलामिया था। ये चीज़ तो समझ आती है, लेकिन फिर फ़ौजी अफसरान को सज़ाएँ दी जाती हैं और साथ ही सख्त इक़दाम भी लिए जाते हैं। तो ये तहमुल का मुजाहरा किन मानों में था? और दूसरा पूछना ये था कि ये सिर्फ ज़ब्त उन्हीं की तरफ टूटा है, फ़ौजी अफसरान की तरफ, या आगे बाकी जो ज़िम्मेदारान हैं उनकी तरफ भी जाएगा, जो सियासी लोग हैं, या सिर्फ ये एहतसाब और ये खुद एहतसाबी और ये सख्ती जो है फ़ौजी अफसरान तक रहेगी? जी ठीक। देखिए, मैं दोबारा अर्ज़ कर देता हूँ, आई थिंक आई एम नॉट बीइंग एबल टू एक्सप्लेन दिस, कि रिस्ट्रेन और सज़ा, आप ये कह रहे हैं कि अगर हम कहते हैं कि हमने मेच्योर रिस्पॉन्स दिया, रिस्ट्रेन दिया, तो सज़ा क्यों दी? यही आपका सवाल है। देखिए, रिस्ट्रेन जो सा है वो ये है कि आप पे जो शरपसंद अनासिर हैं, जो अवाम के अंदर से हिस्सा है, उसको बरगला के आपके ऊपर हमला कर दिया जाता है, ठीक। और हम उधर एक फौरी रद्द-ए-अमल देते, शदीद रद्द-ए-अमल देते, जो वो चाहते थे, जो उसके पीछे जो हैंडलर्स थे, जिन्होंने उनको भेजा है, जिन्होंने इसकी जहनसाजी की है, और हम वो शदीद और फौरी रद्द-ए-अमल देते, और मुल्क में और इंतशार फैलता, मजीद मुल्क मुस्तहकम गैर मुस्तहकम होता। आप चाहते हैं? आप में से कोई शख्स ये चाहता? तो फौज ने वहां पे रिस्ट्रेन किया, और बिल्कुल ठीक किया, जिसको हम मेच्योर रिस्पॉन्स कहते हैं। हाउएवर, जब ये वाकया हो गया तो हमने इस बात का तयन करना था कि कुछ मकामात पे, जिन जगहों पे सिक्योरिटी ब्रीच हुई है और जगहों के तकद्दुस की को बरकरार नहीं रखा जा सका, तो उसके पीछे कोई हमारे अंदर कोई कोताही तो नहीं थी, कोई गफलत तो नहीं थी, कोई गैर इरादी कमी तो नहीं रह गई थी। और ये फौज का एक टाइम टेस्टेड प्रोसेस है। जब भी कोई नुकसान होता है तो फौज उसकी इंक्वायरी करती है, क्योंकि वो स्टेट की प्रॉपर्टी है। अगर स्टेट की प्रॉपर्टी जली है और एक जगह पे ब्रीच हुआ है तो उसकी इंक्वायरी होगी कि ये क्यों जला, ये कैसे हुआ। तो उसको, और उसमें जो नुकसान हुआ उसका तयन करना है, जो गफलत हुई है उसका तयन करना है। उसके लिए एक टाइम टेस्टेड बड़ा एक पुराना, तमाम मुल्कों की फौज में होता है, हमारी फौज में नहीं, तमाम ममालिक की फौज में, एंड लाइक ए प्रोफेशनल आर्मी वी आल्सो हैव दैट प्रोसेस। उसके मुताबिक इदारा जाती इंक्वायरीज की गई, मेजर जनरल के ओहदे के अफसरान को लगाया गया। जब वो इंक्वायरीज हुई और तमाम शवाहिद रखे गए, जो लोग इन्वॉल्व हैं उन तमाम ने आके उसके अंदर अपना मौक़िफ़ भी बयान किया कि जी क्यों हुआ, कैसे हुआ। उसके बाद कोई सिफारशात हुई और उसके अंदर जिन ज़िम्मेदारान को समझा गया कि इनकी वजह से ये गफलत या ये कोताही हुई है, उनके ख़िलाफ़ जो सज़ाएँ दी गई वो मैंने आपको एक्सप्लेन की। और उसमें मैंने आपको ये बताया कि फ़ौज का जो खुद एहतसाबी का अमल है, इसमें नीचे से नहीं शुरू होता, ये हमेशा ऊपर से शुरू होता है। तो जिसकी ज़्यादा जिम्मेदारी थी उसको उतनी बड़ी उतनी ही सज़ा दी गई। तो दैट इज़ द रीज़न। और ये अब आपके जहन में आपने सवाल किया, आपके सवाल किया, उसकी वजह यह है कि इसके इर्द गिर्द इतना झूठ और प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है पाकिस्तान में कि आप जैसे जी शऊर लोग भी इस चीज़ को आप इसको नहीं समझ पा रहे कि किस तरह आप पाकिस्तानी नौजवानों के जहनों को अंदर एक झूठा प्रोपेगेंडा डाला जा रहा है। तो इसके अंदर दिस इज द वे दिस हैपेंड। तो वो बिल्कुल रिस्ट्रेंट था और वो बिल्कुल जायज़ रिस्ट्रेंट था, क्योंकि जो वो चाहते थे, इस कमरे में एक शख्स ये कह दे कि हमें शदीद रिस्पॉन्स देना चाहिए था और हमें इश्तियाल में आना चाहिए था, एक शख्स ये कह दे, आप में से एक शख्स भी नहीं ये चाहता। जी अस्सलाम वालेकुम, वसीम अब्बासी फ्रॉम वी न्यूज़। जनरल साहब, एक ट्रेंड 9 मई के बाद एक बड़ा दिलचस्प सा ट्रेंड सामने आया है कि मुख्तलिफ सियासी रहनुमा जिनका ताल्लुक ज़्यादातर पीपल्स पार्टी PTI से है,
وہ پریس کانفرنسز کرتے ہیں ملک کے مختلف پریس کلبز میں، اور وہ بریت کا اظہار کرتے ہیں، 9 مئی کے واقعات کو کنڈیم کرتے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ پوتر ہو کے واپس گھروں کو لوٹ جاتے ہیں. تو ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ ان کو پاک صاف کرنے کا فریضہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ادا کری ہے. تو اس تاثر کو آپ کیسے جواب دیں گے سر؟ کائنڈلی دوبارہ اگر آپ مجھے دوبارہ بتائیے گا. آئی ایم سوری. جی سر، وسیم عباسی وی نیوز سے. میرا سوال یہ تھا کہ 9 مئی کے بعد ایک یہ فنومنا بھی سامنے آیا ہے کہ کچھ سیاسی جماعت، ایک ہی سیاسی جماعت ہے PTI، جس کے رہنما جو ہے وہ مختلف پریس کلبز میں پریس کانفرنسز کرتے ہیں اور بریت کا اعلان کرتے ہیں 9 مئی کے واقعات سے اور اپنی پارٹی سے بھی. اس کے بعد وہ پاک صاف ہو کے گھروں کو جاتے ہیں اور ان کے خلاف ایکشن بھی نہیں ہوتا. اور تاثر یہ ہے کہ ان کو پاک صاف کرنے کا جو فریضہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ادا کرتی ہے. تو اس تاثر کو آپ کیسے اس کا رسپونڈ کریں گے سر؟ یہ تاثر ہے کہ کن کی جو پارٹی. اچھا ٹھیک. آپ پریس کانفرنسز دیکھیں، کوئی سیاسی لیڈر کوئی پریس کانفرنس کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، کوئی پارٹی چھوڑتا ہے یا نہیں چھوڑتا ہے، یہ اس کا ذاتی اور انفرادی عمل ہے. جہاں تک 9 مئی کے واقعات اور اس کے نتائج ہیں، اس کا اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. مقرر 9 مئی کے واقعات، اس کے نتائج اور اس کے جو کیفر کردار ہے وہ اسی طرح سلسلہ چلے گا. ڈی جی صاحب، تھوڑا سا 9 مئی سے ہٹ جاتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ حکومت اپنی مدت پوری کر رہی ہے 12 اگست کو اور الیکشن آر اراؤنڈ دی کارنر. تو یہ بتائیے کہ پچھلے کچھ عرصہ پہلے جب سپریم کورٹ میں کیس چلا تھا تو اس وقت معذوری کا اظہار کیا گیا تھا وزارت دفاع کی جانب سے کہ ملکی حالات ایسے نہیں ہیں کہ ہم فوج کو پرووائڈ کر سکیں الیکشنز کے لیے. تو کیا اگلے الیکشن کے لیے پاکستان آرمی اس بات پر تیار ہے کہ الیکشن کی سیکیورٹی پاک فوج اس کے لیے فوج فراہم کرے گی؟ دوسرا ایک ضمنی سی سوال یہ ہے کہ ایک صاحب ہیں جو روز لاہور میں تقریر کرتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں میں صرف آرمی چیف سے بات کرنا چاہتا ہوں، جبکہ پاک فوج مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، سیاستدان آپس میں بات کریں، وہ سیاستدانوں سے بات نہیں کرنا چاہتے. تو یہ کہنا، مسلسل یہ کہنا کہ میں آرمی چیف سے بات کرنا چاہتا ہوں، اس کے پیچھے کیا مقاصد ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک. دیکھیں، جہاں تک دیکھیں یہ جو الیکشنز کے بارے میں آپ نے بات چیت کی نا، یہ ایک تاثر پھیلایا جا رہا ہے کہ پھیلایا گیا، یہ بھی اسی پروپیگنڈے کے اندر اور یہ ذہن سازی کی گئی کہ الیکشنز کی راہ میں فوج جو سی ہے وہ سیکیورٹی نہیں دے رہی، تو اس وجہ سے الیکشن نہیں ہو رہے. الیکشنز میں جو بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ کون ہیں؟ سیاسی پارٹیاں، حکومت وقت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان. یہ ہیں 3 بڑے سٹیک ہولڈرز. اب جو سیکیورٹی کا اس میں عمل ہے، اس میں لیٹس کم ٹو دی فیکٹس، کیونکہ فیکٹس جو سے ہیں وہ ذہن کے اوپر سے یہ جو کنفیوژن ہے اس کو دور کرنے میں مدد کریں گے. فیکٹ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو سا ہے وہ یہ تعین کرتا ہے کہ اس کو الیکشن کرانے کے لیے کیا سیکیورٹی کی ریکوائرمنٹ ہے، اس کو کتنی پولیس چاہیے، اس کو سول آرم فورسز کتنی چاہیے، اس کو فوج کتنی چاہیے، کس رول میں چاہیے، فرسٹ ایئر میں، سیکنڈ ایئر میں، تھرڈ ایئر میں. یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کا تعین کرتا ہے. اب وہ جو ضرورت اس نے جب تعین کر لیا تو اس میں سے جو فوج کا عنصر ہے اس پہ وزارت دفاع جو سی ہے وہ مجموعی سیکورٹی صورتحال کو، ریکوائرمنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے، ملکی اندرونی اور داخلی صورتحال کو رکھتے ہوئے، فوج کی امپلائمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ٹروپس کی اویلیبلٹی دیتی ہے. اب یہ جو دونوں چیزیں ہیں کہ یہ ریکوائرمنٹ ہے، یہ اویلیبلٹی ہے، جو حکومت وقت ہوتی ہے وہ آئین کے آرٹیکل 245 کے مطابق مجاز ہے کہ فوج کی امپلائمنٹ کرے. دس از دی فیکٹ، دس از ہاؤ ہمیشہ سے اور آئندہ بھی فوج کی امپلائمنٹ الیکشن ڈیوٹیز یا ان ایڈ آف سول ہمیشہ سے ہوتی ہے اور ہوتی رہے گی. اس میں کوئی یعنی کہ اس کے علاوہ جو بات چیت ہے وہ ساری مبالغہ آرائی پہ ہے، وہ ذہنی اختراع پر ہے. دوسرا آپ نے بات چیت کی، کیا سوال تھا آپ کا؟ اچھا دیکھیں، میں نے آپ کو یہ عرض کیا نا کہ فوج کا موقف اس پہ ہم نے جو
15 मई को हमारी जो स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया है उसमें हमने ये वाज़ेह किया कि हम सियासी इस्तेकाम के लिए, अवाम के एतमाद के लिए, मौशी इस्तेकाम के लिए और जो जमहूरी जो सी हैं कदरें उनको आगे बढ़ाने के लिए ये समझते हैं कि ये ज़रूरी है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं वो आपस में कौमी इत्तेफाक राय पैदा करें, जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं, और उसको हम सपोर्ट करते हैं और करते रहेंगे. सो दिस इज़ हाउ एज़ फार एज़ द आर्मी इज़ कंसर्नड अबाउट द पोलिटिकल कंसेंसस और नेशनल कंसेंसस दैट इज़ रिक्वायर्ड जो सब मुल्क में होना है. नथिंग मोर नथिंग लेस. अब उसमें अगर कोई समझता है कि नहीं वो उसके मुताबिक किसी और रास्ते से चलना चाह रहा है, वो उसके अपने कोई अगराज़ व मकासद हैं, वजूहात हैं, और वो हम आपको पहले मैंने अर्ज़ किया कि फ़ौज के बारे में इबाहम पैदा करना, फ़ौज की लीडरशिप के बारे में प्रोपेगेंडा करना, लोगों के बारे में कन्फ्यूजन पैदा करना, दैट इज़ वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स. बिफोर आई क्लोज़, जो ये पॉइंट आपका आ रहा था, बार बार आ रहा है रिस्ट्रेंट का, और इसमें मैं आपको ये भी अर्ज़ करना चाहूँगा, देखें जब किसी चीज़ को आपने रोकना होता है तो उसको रोकने के कई तरीके होते हैं. इट इज़ नॉट ज़रूरी कि जी ये ज़रूरी है कि मैंने जो सा एक्सट्रीम हद पे ही जाके रोकना है. जब हमने कहते हैं कि दायरा जाती इंक्वायरीज़ हुई और उसके अंदर ये देखा गया कि कोई गैर इरादी गफलत या कोई कोताही या कोई ऐसा मामला तो नहीं था, तो उसमें यही जांचा गया कि ये जो लाइन क्रॉस होती है, यहाँ पे ये जो सेंट्रली या सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है, इसको किस हद तक रोका जा सकता था विदाउट गोइंग टू दैट एक्सट्रीम मेजर जो कि वो चाहते थे. ज़रूरी तो नहीं हर चीज़ का इलाज यही है कि आपने जो सा एक्सट्रीम मेजर करना है. और अगर आप देखें तो पाकिस्तान में कई मकामात के ऊपर जहाँ पे बलवाई आए, शरपसंद आए, वहाँ पे दे वर अनेबल टू ब्रीच दी सेंटिटी एंड सिक्योरिटी ऑफ दी सिक्योरिटी इंस्टॉलेशंस. लेकिन जहाँ पे वो ब्रीच हुई, उसको क्यों हुई, उस गफलत की नोयत क्या थी, किस वजह से हुई, उसको जानना ज़रूरी था, जिसकी वजह से जोन सा है, और उसमें फिर ज़िम्मेदारान का तयन करके जो सज़ाएँ हैं वो मैंने आपको आज बताई. थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया.